أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. اور اہل کتاب میں سے جنہوں نے کافروں کی مدد کی تھی انہیں اللہ تعالیٰ ان کے قلعوں سے اتار لایا اور ان کے دلوں میں روب ڈال دیا کہ ان کے ایک گروہ کو تم قتل کر رہے تھے اور دوسرے کو قیدی بنا رہے تھے اور تمہیں ان کی آرادی ان کے گھروں اور ان کے اموال کا وارث بنا دیا اور اس زمین کا بھی جہاں تم نے قدم تک نہ رکھا تھا اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے. جس کا کرتے آئے ہیں دشمن بھی دل سے اے تیرا اس صداقت اس عدالت اس شجاعت پر سلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم. اما بعد، حاضرین مجلس، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما حقیقت و نصیحت کی یہ 22ویں قسط ابھی کچھ دیر میں شروع ہونے جا رہی ہے. اس سے پہلے والی کڑی میں ہم نے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے باب سے غزوہ احزاب کے بارے میں تفصیلاً سنا تھا کہ جب وہ وقت آیا تھا کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینے والوں پر، صحابہ کرام پر، اسلام پر حملے کے لیے کفار مکہ اور ان کے ساتھی سارے کے سارے ہزاروں کی تعداد میں مختلف مقامات سے مدینہ پر حملہ کرنے کے لیے نکل پڑے، پہنچتے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے مشورے سے خندق تیار ہوتی ہے اور جب وہ لوگ سامنے آتے ہیں، ایک نیا ماجرا، ایک نئی چیز ان کے سامنے آتی ہے. کفار مکہ اور ان کے ساتھیوں کا لشکر، ایک بہت ہی بھاری بھرکم لشکر مدینہ کی دہلیز پہ آ کر رک جاتا ہے. کافی دن تک یہ معاملہ چلتا رہا اور اسی دوران میں جو یہودی مدینہ کے اندر مسلمانوں کے ساتھ تھے انہوں نے دھوکہ دیا. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے مدد پہنچائی. مسلمانوں نے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے کس طریقے سے جنگ احزاب میں مقابلہ کیا، کس طریقے سے خندق کھودنے میں پریشانیاں جھیلیں، ان کی بھوک اور پیاس کا کیا عالم تھا، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی بھوک کا کیا عالم تھا، اور اسی کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین نے ان پریشانیوں میں ہمت باندھنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک سے کئی معجزے نمودار فرمائیں اور مسلمانوں کو بہت ساری سہولتیں بھی مہیا ہوئیں. اس طریقے سے
اللہ رب العالمین نے آخری نعمت نازل کرتے ہوئے کفار پر اتنی ٹھنڈی ہوا بھیجی کہ سارے کے سارے ان کے خیمے اکھڑ گئے، ان کے پیر ڈگمگا گئے اور وہ اپنے قائد کے ساتھ منہ موڑ کر نکل پڑے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہودی مدینہ کے اندر موجود تھے ان کی طرف رخ کیا، اور اس طریقے سے آگے جو معاملہ ہونے والا ہے انشاءاللہ تعالی ہم آنے والی کڑی میں بھی سنتے ہیں۔ تو میں بلا کسی تاخیر فضیلت الشیخ استاد محترم مقصود الحسن صاحب فیضی حفیظ اللہ سے گزارش کرتا ہوں کہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما حقیقت و نصیحت کی 22ویں کڑی کا آغاز فرمائے۔ السلام علیکم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ونشهد ان لا الہ الا اللہ، ونشهد ان سیدنا و مولانا محمد عبده ورسوله، ارسله الى الناس کافة بشیرا ونذیرا، اما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذى في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأرضا لم تطؤوها وكان الله على كل شيء قديرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي۔ عزیز ساتھیو، جو لوگ شروع ہی سے ان دروس کا مطابعہ کر رہے ہیں ان کے ذہن میں یہ بات ہوگی کہ مدینہ منورہ میں یہود کے تین قبیلے آباد تھے، بنو قینقاع، بنو نظیر اور بنو قریظہ۔ غزوہ بدر کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، بلکہ اس سے پہلے یہ کہ مدینہ منورہ آنے کے بعد آپ نے ان تینوں قبائل کے ساتھ صلح کی اور آپس میں یہ بات متفقہ طور پر طے ہوئی کہ مدینہ منورہ سے سب لوگ مل کر کے دشمن کا دفاع کریں گے، آپس میں ایک دوسرے کے معین اور مددگار رہیں گے، ایک دوسرے کے خلاف دل میں کوئی کینہ کپٹ نہیں رکھیں گے، ایک دوسرے کے خلاف دشمنوں کی مدد نہیں کریں گے۔ یہ معاملہ طے ہوا تھا، لیکن چونکہ یہود کی عادت شرارت اور ان کی خصلت میں خباثت بھری ہوئی تھی اور آج بھی وہ صورتحال ہے، اس لیے وہ اپنی عادت سے باز نہیں آئے۔ چنانچہ جیسا کہ آپ لوگوں نے سنا ہے کہ غزوہ بدر کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو قینقاع کو مدینہ منورہ سے باہر جلاوطن کر دیا۔ غزوہ احد کے بعد بنو نظیر جب شرارت پر آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھی مدینہ منورہ سے باہر کر دیا۔ تیسرا قبیلہ بنو قریظہ کا تھا۔ یہ لوگ بعض روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اصل میں یہ عرب تھے، لیکن انہوں نے یہودی مذہب اختیار کیا تھا، اور شاید یہی وجہ ہے کہ بنو نظیر اور بنو قینقاع بنو قریظہ کو اپنے سے جسے کہیے کہ ہلکا اور ذلیل سمجھا کرتے تھے، اسی لیے اگر آپس میں لڑائی ہوتی تھی تو اگر خون بہا دینے کا جب معنی ہوتا تھا تو بنو قریظہ کا دو آدمی بنو نظیر کے ایک آدمی کے بارے میں تصور کیا جاتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی احسان بنو قریظہ کے اوپر تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہاں پر تشریف لے آئے تو آپ نے بنو قریظہ کو اوپر اٹھایا اور بنو قریظہ کو اوپر اٹھایا اور انہیں بنو نظیر کے برابر قرار دیا،
اور بنو نظیر کا جب آپ نے محاصرہ کیا تو بنو قریظہ کے پاس آئے اور عہد کی تجدید کی کہ تم لوگ اپنے عہد پر باقی ہو یا بنو نظیر کی طرح تم بھی معاہدہ کو توڑنا چاہتے ہو؟ ان لوگوں نے کہا نہیں، ہم اپنے عہد کے اوپر باقی ہیں. لیکن ان تمام تاکیدات کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ہر قسم کی آزادی دی تھی، اپنے دین پر جیسے چاہیں وہ عمل کریں، اپنے دین کے جیسے چاہیں وہ پابند رہیں، ان کے ساتھ کوئی تعرض نہیں کیا جائے گا، ان کے ساتھ کوئی چھیڑ خانی نہیں کی جائے گی. ساتھیوں، یہ اسلام کی خوبی ہے. کافر قومیں اسلام کے زیر سایہ رہ کر کے جس قدر امن و امان سے رہتی ہیں کسی اور جگہ پر نہیں رہتی، لیکن چونکہ شیطان کو اور شیطانی چیلوں کو یہ چیز پسند نہیں ہے، لہذا اسلام اور مسلمانوں کے خلاف جنگیں کھڑی کر دیتے ہیں. ورنہ تاریخ شاہد ہے کہ کافر جس قدر امن و امان سے مسلمان حکومت کے زیر سایہ رہے ہیں کسی اور جگہ نہیں. آج بھی دیکھ لیجئے، جس ملک میں مسلمانوں کی اکثریت ہے وہاں پر جو کافر ہیں انہیں کسی قسم کی ایسی پریشانی نہیں. آج بھی دیکھ لیں، اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں. لیکن جس جگہ مسلمان اقلیت میں ہیں کافر کس طریقے سے انہیں تنگ اور پریشان کرتے ہیں، یہ آج بھی یہ چیز مشاہدے میں ہے. تو کہنے کا مطلب ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیر حکومت جو لوگ رہ رہے تھے انہیں کسی قسم کی پریشانی نہیں تھی، لیکن ان تمام سہولت کے باوجود آپ کے آسانی دینے کے باوجود غزوہ احزاب کے موقع پر بنو قریظہ کا کیا کردار رہا ہے آپ لوگوں نے پچھلے درس کے اندر ملاحظہ کیا ہو کہ اللہ تبارک و تعالی کی رحمت اور فضل مسلمانوں کے شامل حال اگر نہ رہا ہوتا تو شاید ان کا کوئی بچہ روئے زمین کے اوپر باقی نہ رہتا. اس لیے کہ جہاں مسلمان صرف 3-4 ہزار ہوں اور فوج کی تعداد مشکل سے 3 ہزار پہنچ رہی ہو اور ان کو دبانے کے لیے 10 ہزار اور باہر سے وہ لوگ ہیں اور اندر سے یہ دشمن، اب مسلمانوں کے بچنے کی کوئی صورت نہیں تھی. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے دین کی، اپنے رسول کی اور اپنے مومن بندوں کی چونکہ حفاظت کرنا چاہتا اس لیے اللہ نے انہیں کامیاب کیا. اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي حَيَاتِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ، ہم اپنے رسولوں کی اور جو لوگ ایمان لائے ہیں ان کی مدد کریں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اسی لیے حضرت خوی بن عدی کا آپ لوگوں نے واقعہ پچھلی درسوں میں سنا ہوگا، حضرت سالم کا، عاصم بن ثابت کا، کہ انہوں نے قسم کھائی تھی کہ اللہ تعالیٰ میری لاش کو کافر نہ چھونے پائے. تو جب غزوہ رجی کے موقع پر، مارک رجی کے موقع پر وہ شہید ہو گئے اور ان کو چھوڑ کر کے کافر چلے گئے، لیکن مکہ کے لوگوں نے کہا کہ ہم کیسے مانیں کہ وہ وہی ہیں، لہذا بھیجا دوسروں کو کہ ان کا سر لے کر کے آئیں. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے جسم کو چھوٹی چھوٹی مکھیوں سے اس طریقے سے ڈھانپ دیا کہ کافر ان کا سر نہیں کاٹ سکے. اور اسی درمیان زور کی بارش آئی جو ان کے لاش کو پتہ اللہ بہتر جانتا کہاں بہا کر لے کر کے چلی گئی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب یہ واقعے کو سنا تو انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ اللہ تعالیٰ اپنے مومن بندے کی مدد زندگی میں بھی کرتا ہے اور وفات کے بعد بھی کرتا ہے، زندگی بھی کرتا ہے اور وفات کے بعد، تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافروں کو شکست دی اور وہ لوگ ناکام ہو کر کے واپس ہو گئے. اب ہوا یہ، جو خطرہ بنو قریظہ نے ظاہر کیا تھا وہ خطرہ سامنے آ گیا. وہ کیا؟ کہ وہ اکیلے رہ گئے، ان کی مدد کرنے والا کوئی نہیں رہ گیا، نہ غطفان کے لوگ آئے نہ ہی مکہ کے لوگ اب ان کی مدد کرنے کے لیے آئے، اور نہ ہی اب ان کے سامنے کوئی دوسرا چارہ رہ گیا. ان تمام چیزوں کے باوجود اللہ تبارک و تعالی جب کسی قوم کے اوپر ذلت مسلط کرتا ہے ساتھیوں، تو اس کی صحیح قوت تفکیر جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، صحیح سوچ اس کی نہیں رہتی.
اگر وہ لوگ اس حال میں بھی، اس شرارت کے باوجود بھی رسول رحمت نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے رحمت کی درخواست کرتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں کبھی بھی قتل نہ کرتے، لیکن چونکہ ان کی شرارت تھی اس لیے انہوں نے رحمت کی درخواست نہیں کی۔ ہوا کیا ساتھیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمان ظاہر بات ایک مہینہ مستقل پریشان ہو کر کے جنگ کے خاتمے کے بعد اپنے گھروں کو واپس گئے تھے غزوہ احزاب سے، جیسا کہ پچھلے مجلس میں آپ لوگوں نے سنا، گئے اور ابھی اطمینان کا سانس لے رہے تھے، اطمینان کا سانس لے رہے تھے، بلکہ بعض روایات میں آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غسل فرما رہے تھے، کچھ مسلمان ظہر کی نماز پڑھ چکے تھے اور کچھ مسلمانوں نے بھی ظہر کی نماز نہیں پڑھی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز پڑھ کر کے گھر میں داخل ہوئے اور غسل فرما رہے تھے کہ دروازے پر دستک ہوتی ہے، دروازے پر دستک ہوتی ہے، معلوم ہوا کون ہے؟ تو کہا گیا کہ دحیہ قلبی ہیں، حالانکہ دحیہ قلبی نہیں تھے، وہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تھے، اس لیے کہ حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ عنہ کی شکل میں وہ آیا کرتے تھے۔ آپ نے کہا کہ حضرت جبرائیل نے کہا کہ آپ لوگوں نے ہتھیار رکھ دیا، آپ لوگ اطمینان کی سانس لے لیے، جبکہ ہم نے اور اللہ کے فرشتوں نے ابھی ہتھیار نہیں رکھا ہے، نکلیے اس طرف۔ آپ نے فرمایا کس طرف جائیں؟ ان کا اشارہ بنو قریظہ کی طرف تھا، بنو قریظہ کی طرف چلیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض روایات سے پتہ چلتا ہے کہ کچھ معذرت بھی ظاہر کی، جیسا کہ حافظ بن حجر فتح الباری میں نقل کرتے ہیں، معذرت بھی ظاہر کی کہ مسلمان ایک مہینہ کے تھکے ہوئے ہیں، زیادہ تر یہ ایک اعصابی جنگ تھی، یہ قوت بازو کی جنگ نہیں تھی، غزوہ احزاب اعصابی جنگ تھی، اور اعصابی جنگ میں جانتے ہیں انسان زیادہ تھک جایا کرتا ہے، اور ایک مہینے تک 25 دن تک مستقل یہ چیز چلتی رہی ہے، مسلمانوں کو باہر کے دشمن کا خطرہ بھی ہے اور اندر سے بھی خطرہ ہے، اس لیے ذہنی طور پر مسلمان بہت تھک گئے تھے، ان کے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے تھے، لیکن حضرت جبرائیل نے کہا کہ نہیں، نکلیے، ہم ان کے دلوں کو ہلا کر کے رکھ دیں گے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ کرتے ہیں جبرائیل چلے، رضی انس بن مالک بیان فرماتے ہیں کہ صحیح بخاری میں روایت ہے کہ میں اپنی آنکھوں سے مٹی اور گرد اڑتے دیکھ رہا تھا۔ آپ نے کہا جانتے ہو یہ کس کی گرد ہے؟ یہ تھے جبرائیل فرشتوں کو لے کر کے جو بنو قریظہ کی طرف جا رہے ہیں، یہ ان کی گرد ہے۔ ساتھیو یہی ہے کہ مسلمان اگر اللہ تعالیٰ کے احکام کا پابند بن جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے طور پر کس سے؟ فرشتوں سے مسلمانوں کی مدد کرتا ہے۔ مسلمان طاقت اور قوت اور کثرت سے نہیں لڑتا، مسلمان کس سے لڑتا ہے؟ اللہ کی مدد سے لڑتا ہے۔ مسلمان کو کامیابی جو ہوتی ہے اس کی اپنی طاقت نہیں رہتی ہے، اس کی اپنی حکمت نہیں رہتی، اس کے اپنے ہتھیار نہیں رہتے ہیں، بلکہ کیا چیز رہتی ہے؟ اللہ تبارک، اللہ تعالیٰ کی۔ وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، مدد کس کی طرف سے آتی ہے؟ اللہ عزیز اور حکیم کی طرف سے مدد آیا کرتی ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد ہے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ساتھیوں کو لے کر کے بنو قریظہ کی طرف بڑھے، یہ دیکھنا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہتھیار پہنا اور پورے مدینہ میں اعلان کر دیا کہ جو بھی غزوہ احزاب میں شریک تھے جن کے پاس ہتھیار اٹھانے کی طاقت ہے وہ سارے کے سارے دوبارہ ہتھیار پہنے اور بنو قریظہ کی طرف چل پڑے، اور حتیٰ کہ آپ نے فرمایا اگر کسی نے کو عصر کا نماز راستے میں آ جائے تو عصر کی نماز بھی نہیں پڑھنی، یہاں تک بنو قریظہ میں پہنچ جائیں، اگر کسی نے ظہر کی نماز نہیں پڑھی ہے،
تو ظہر کی نماز نہ پڑھیں یہاں تک بنو قریظہ میں پہنچ جائیں. آپ نے جھنڈا حضرت علی بن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا. اس وقت آپ کے ساتھ گھوڑے اور گھوڑ سوار اور پیدل مسلمان بھی تھے. وہ سارے کے سارے پہنچ کر کے بنو قریظہ کا محاصرہ کر لیتے ہیں. بلکہ راستے میں جب دیکھے کہ عصر کا وقت نکلا جا رہا ہے تو بعض مسلمانوں نے کہا ہمیں نماز پڑھ لینا چاہیے. بعض مسلمانوں نے کہا نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز پڑھنے کا حکم کہاں دیا ہے؟ بنو قریظہ میں. اس اختلاف میں بعض مسلمانوں نے تو نماز پڑھ لی. اب وہ کیسے نماز پڑھی ہے اس کی تفصیل حدیث میں کوئی مذکور نہیں ہے. بعض علماء کہتے ہیں اتر کر کے پڑھی ہے, اور بعض علماء کہتے ہیں اتر کر کے نہیں بلکہ اپنی سواری ہی کے اوپر مسلمان جا رہے تھے, نماز پڑھتے جا رہے تھے اور بنو قریظہ کی طرف پہنچ رہے تھے, اور کچھ مسلمانوں نے جا کر کے بنو قریظہ میں نماز پڑھی. جب یہ معاملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو کوئی برا بھلا نہیں کہا, دونوں کو ان کے اجتہاد کے اوپر باقی رکھا. خیر ساتھیوں, یہ الگ مسئلہ ہے. مسلمانوں نے پہنچ کر بنو قریظہ کا محاصرہ کر لیا, اور بنو قریظہ اس کے لیے پہلے سے تیار تھے. اس لیے کہ جب انہوں نے معاہدے کو توڑا تھا تو اسی وقت سے قلعے کی دیوار کو سنوارنا شروع کر دیا تھا, اپنے جانوروں کے لیے چارہ اکٹھا کرنا شروع کر دیا تھا, اور جو بھی زندگی کے سامان ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے قلعے کے اندر جمع کرنا شروع کر دیا تھا. لہذا مسلمانوں نے ان کا محاصرہ کیا اور قلعہ بند ہو گئے. ساتھیو, مورخین لکھتے ہیں کہ اگر مسلمان سال بھر بھی محاصرہ ان کا کیے رہتے تو ان کے پاس خرد و نوش کا سامان موجود تھا سال بھر بھی, اور ان کے پاس ہزاروں کی تعداد میں 500 تو صرف زرہ تھی ان کے پاس, یعنی حالانکہ مشکل سے 400-500 وہ ہتھیار اٹھانے والے تھے. زیادہ سے زیادہ جن لوگوں نے لکھا ہے وہ 700-800 لکھا ہے, یعنی ہزار کسی نے نہیں لکھا. اس کے انہوں نے اتنے ہتھیار تیار کیے اور ہزاروں تلواریں ان کے پاس تھیں, سینکڑوں تیر اور کمان ان کے پاس تھے, یعنی ان کے پاس مکمل تیاری تھی. اور کرنا یہ کہ ایک یہودی بدبخت ہے جس نے انہیں معاہدہ توڑنے پر ابھارا تھا, یعنی حیی ابن اختب, اللہ کی اس کے اوپر لعنت ہو, وہ بھی ان کے ساتھ قلعہ بند ہو گیا تھا تاکہ یہاں قریب رہ کر کے مسلمانوں کے خلاف انہیں ورگلاتا رہے, مسلمانوں کے خلاف انہیں ابھارتا رہے اور مسلمانوں کے صلح ان کے ساتھ انہیں ان کی نہ کرنے دے. چنانچہ قصہ ساتھیوں خیر لمبا ہے, مسلمانوں نے معاہدہ کر لیا, ایک ہفتہ دو ہفتہ, حتیٰ کہ عاجز آ کر کے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ایک بار اپنے ساتھیوں کو جمع کیا, گھوڑے پر سوار ہوئے اور کہا کہ یا خیل اللہ ارکبی, اے گھوڑ سوارو یا اے اللہ کے گھوڑو آگے بڑھو. آگے بڑھ کر کے جب شور کیا اور نعرے تکبیر جب بلند کیا اور قلعے کے قریب پہنچے تو یہود جو اندر تھے وہ کانپ گئے. یہ تھا حضرت جبریل علیہ السلام نے اپنا کام کیا وہاں پر, کہ ان کے دلوں کو ہلا کر کے رکھ دیا, وہاں پر خوف ان کے دلوں میں ڈال دیا. جیسا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَأَنزَلَ الَّذِينَ ظَاهَرُوهُم مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ, جن اہل کتاب نے کافروں کی بنو غطفان کی اور قریش کی مدد کی تھی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے بغیر جنگ کے انہیں قلعے سے نیچے لے آیا. وَقَذَفَ فِي قُلُوبِهِمُ الرُّعْبَ, اور ان کے دلوں میں رعب اور خوف ڈال دیا, اس طریقے سے کہ ایک جماعت کو تم نے قتل کیا اور دوسری جماعت کو تم نے قید اور جیل میں کیا. على کل حال, جب ایک دو بار مسلمانوں کا ایسے زور کا حملہ ہوا تو ان کے اوپر خوف طاری ہو گیا اور وہ صلح کے بارے میں سوچنے لگے. لیکن اس سے پہلے ان کے سردار کعب بن اسد نے اپنی قوم کے سامنے تین باتیں پیش کی. ایک بات تو یہ کہ اے لوگوں, تم جانتے ہو کہ وہ سچے رسول ہیں,
تم جانتے ہو کہ تورات میں جس رسول کے آنے کا ذکر ہے وہ وہی ہے. شرافت اسی میں ہے، امن اسی میں ہے کہ مسلمان ہو جاؤ، اس دین کو قبول کر لو، تمہارا جان، تمہاری جان، تمہارا مال اور تمہاری جائیداد ساری کے ساری محفوظ رہ جائے گی اور امن چمن کے ساتھ تم رہو گے. انہوں نے کہا کہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہم ان کے اوپر ایمان لے آئیں، ہم تورات ہی کے اوپر عمل کرتے رہیں گے. کہا پھر دوسری بات یہ ہے کہ اپنے بچوں اور عورتوں کو اپنے ہاتھ سے قتل کر ڈالو، اس کے بعد ان کے اوپر حملہ کرو. اب تم مارے گئے تو کوئی بات نہیں، اور اگر زندہ بھی رہ گئے، کامیاب ہو گئے، تو عورتیں اور بچے تو اور تم کو مل جائے گی، اور باہر نکل گئے عورتوں سے شادی کر لینا. انہوں نے کہا کہ یہ بھی نہیں ہو سکتا، عورتوں اور بچوں کے بعد زندہ رہنے کا کیا مزہ ہے. وعلیکم السلام. تیسری چیز کیا ہے؟ کہا تیسری چیز یہ ہے کہ کل ہفتے کا دن ہے، کل ہفتے کا دن ہے، اور مسلمانوں کو معلوم ہے کہ ہفتہ کے دن تمہارے نزدیک قابل احترام ہے، اس دن تم لوگ لڑائی وغیرہ نہیں کرو گے، لہذا تمہارے بارے میں مطمئن رہیں گے. بس وہ مطمئن رہیں اور تم اچانک نکلو، چاروں طرف سے قلعے کا دروازہ کھول کر اچانک ان کے اوپر حملہ کر دو، پھر جو کچھ ہونا ہوگا. انہوں نے کہا کہ ہم ہفتے کے دن کی بے حرمتی کریں، اور آپ کو معلوم ہے کہ ہفتے کے دن ہمارے جن آبا اور اجداد نے بے حرمتی کی تھی، اللہ نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا، لہذا وہ اس پر بھی راضی نہیں ہوئے. تو قاب ابن اسد نے کہا کہ جب سے تم پیدا ہوئے ہو، تم لوگوں نے ایک دن بھی سوچ اور سمجھ کی بات نہیں کی. نتیجہ یہ ہوا ساتھیوں، جب محاصرے سے وہ تنگ آ گئے تو ہتھیار ڈالنے پر تیار ہو گئے، اس لیے کہ میں کوئی آدمی مارا نہیں گیا، لیکن خوف ایسا ان کے اوپر طاری ہوا کہ وہ ہتھیار ڈالنے کے لیے تیار ہو گئے. لیکن پہلے مشورہ کرنا چاہا کہ بعض وہ مسلمان، اس لیے کہ ان کی مسلمانوں کے ساتھ کیا تھے، ہے نا، خاص طور بنو اوس کے ساتھ، ان کا بنو اوس کے ساتھ ان کی اصل بڑی دوستی تھی، ان کا بڑا تعلق تھا. بنو اسد کی تائید، یہ قریظہ کی تائید اوس کے لوگ کیا کرتے تھے، اور بنو نذیر کی تائید حضرت کے لوگ کیا کرتے تھے. تو ایسا کیا، کسی آدمی سے مشورہ کر لیں. ایک صحابی ابو لبابہ ابن عبد المنذر رضی اللہ تعالی عنہ، بڑے مشہور اور جانباز صحابی ہیں، غزوہ احد کے اندر انہوں نے بڑے جوہر دکھائے تھے، ان سے مشورہ کیا. تو انہوں نے بظاہر تو یہ کہا کہ ہاں نیچے آ جاؤ، لیکن ہاتھ سے اشارہ کیا کہ نتیجہ کیا ہوگا، یعنی ذبح کر دیے جاؤ گے. منہ سے زبان سے تو کہا کہ ہاں ہتھیار ڈال دو، خیر اسی میں ہے، لیکن ہاتھ سے کیا اشارہ کیا، لیکن یہ اشارہ کرنا تھا کہ ایمانی روح جاگ گئی، اور یہ کہا کہ ہم نے خیانت کی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انتظار کر رہے ہیں کہ وہ انہیں کیا مشورہ دے کر کے میرے پاس آتے ہیں. ادھر آنے کے بعد سیدھے وہ مسجد نبوی میں چلے گئے، اور ایک کھمبے سے اپنے آپ کو پکڑ کر کے خود اپنے آپ کو باندھ دیا. استوانہ التوبہ جو کہا جاتا ہے مسجد نبوی میں، استوانہ التوبہ، یہ وہی چیز ہے، اسی میں باندھ دیا. ان کی بیوی ہر نماز کے وقت آتی، ان کے کو کھول دیتی، وہ نماز پڑھتے، پھر اس کے بعد آتے اور اپنے آپ کو، اور کہہ لیتے کہ جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دستے مبارک سے ہمیں نہیں کھولیں گے، میں نہیں کھولوں گا. عجیب، آپ نے کہا کہ اگر وہ میرے پاس آئے ہوتے، میرے پاس آئے ہوتے، تو
تو میں ان کے لیے دعائے مغفرت کرتا، لیکن انہوں نے اب کر معاملہ اپنے اوپر سونپ لیا ہے اللہ کے اوپر، تو جب تک اللہ تعالیٰ ان کی توبہ نہیں قبول کرے گا میں کچھ نہیں کرتا۔ چنانچہ پھر اس کے بعد معاملہ طے ہوا کہ وہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے اوپر ہتھیار ڈالنے کے لیے تیار تو ہوئے، لیکن کہا کہ میرے بارے میں حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فیصلہ کریں گے اس کو ہم ماننے کے لیے تیار ہیں۔ حضرت سعد بن معاذ کا جب نام لیا ان لوگوں نے تو ادھر سے مسلمان بھی خوش ہوئے، خاص طور پر اوس کے لوگ، اور ادھر سے یہود بھی خوش تھے کہ ہاں ہمارے اوپر نرمی آنے والی ہے۔ وہ لوگ بھول گئے کہ رسول رحمت سے بڑھ کر کے رحم کرنے والا اور کوئی نہیں۔ یہ یہی ہم نے کہا کہ جب انسان کے اوپر ہلاکت اور بربادی آتی ہے، کسی قوم کی تباہی کا وقت آتا ہے، تو اس کی سوچ صحیح سمت میں نہیں رہتی۔ چنانچہ سعد بن معاذ رضی اللہ، ساتھ بڑا قصہ لمبا ہے، کسی اور موقع سے ان کا پوری سیرت اور ان کے شہادت کا میں واقعہ آپ کے سامنے رکھوں گا۔ ابھی اختصار کے ساتھ یہ کہ غزوہ احزاب میں ایک بار وہ ہتھیار سے لیس ہو کر کے نکلے، وہ بڑے لمبے تگڑے آدمی تھے، لمبے تگڑے تھے، اور اوس کے سردار تھے یہ لمبے، لیکن اتنے لمبے تھے کہ کوئی بھی زرہ ان کو پوری نہیں اترتی تھی۔ نکلے کہ یہاں پر کوئی جگہ خالی تھی، ایک کافر نے غزوہ احزاب کو تان کر کے مارا کہ کوئی ایسی رگ ان کی کٹ گئی کہ یہی زخم جو ہے ان کے قتل کا سبب بنا ہے۔ چنانچہ وہ جنگ میں شریک نہیں تھے، مسجد نبوی کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کا خیمہ لگایا تاکہ قریب رہ کر کے ان کی عیادت کر سکیں۔ چنانچہ جب وہ اس پر راضی ہوئے کہ حضرت سعد کیا فیصلہ کرتے ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کہا کہ یہ سواری گدھا لے کر کے جاؤ اور سعد بن معاذ کو سوار کر کے لے آؤ۔ سعد بن معاذ لائے گئے، آپ نے دور ہی دیکھ کر کے کہا قوموا الی سیدکم فانزلوا، اپنے سردار کی طرف بڑھ کر کے انہیں اتارو، اس لیے کہ ان کو زخم لگا تھا۔ حضرت عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ اللہ کا کرنا یہ کہ بظاہر ان کا زخم بالکل ٹھیک ہو گیا، صرف تھوڑی سی جگہ معلوم ہوتی تھی۔ وہ آئے اور انہوں نے کہا کہ اے اللہ تبارک و تعالی، تو جانتا ہے کہ وہ لوگ جو تیرے نبی کو جھٹلائے ہیں اور تیرے نبی کو شہر سے باہر کیا ہے، ان کے ساتھ جہاد کرنا مجھے بڑا پسند ہے، اگر تو یہ جانتا ہے کہ ابھی جہاد ان کے ساتھ باقی رہے گا تو مجھے زندہ رکھ، ورنہ یہی زخم میری موت کا سبب بنے، میری وفات کا سبب بنے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب جب پہنچے تو آپ نے کہا کہ اے سعد، یہ لوگ تمہارے فیصلے پر راضی ہیں۔ حضرت سعد بن معاذ آگے بڑھے اور کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میرا فیصلہ ان پر نافذ ہوگا؟ آپ نے کہا کہ ہاں تمہارا فیصلہ ان پر نافذ ہوگا۔ کہا میرا فیصلہ مسلمانوں پر بھی نافذ ہوگا؟ کہا کہ ہاں میرا فیصلہ مسلمان، آپ کہا تمہارا فیصلہ مسلمانوں پر بھی نافذ ہوگا، اور چہرے کو دوسری طرف کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پیچھے، یہ ادب دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب دیکھیے، کہا کہ ان پر بھی میرا فیصلہ نافذ ہوگا، سامنے ہو کر نہیں کہا کہ آپ پر بھی میرا فیصلہ ہوگا، کیا کہا؟ ان پر بھی میرا فیصلہ ہے، جو میں فیصلہ کروں گا قبول کیا جائے گا۔ آپ نے کہا ہاں تم میرے بارے میں جو فیصلہ کرو گے وہ بھی آج نافذ ہو کر کے۔ سعد بن معاذ سے ان کی قوم کے لوگوں نے کہا کہ یہ تمہارے پرانے ساتھی ہیں، ان کے ساتھ پرانی تمہاری دوستی چلی آ رہی ہے، ان کے اوپر رحم کرنا۔ سعد بن معاذ نے کوئی جواب نہیں دیا، صرف ایک جواب دیا کہ وہ وقت آ گیا ہے کہ سعد، اللہ کے بارے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہ کرے۔ اب ان کا یہ کہنا تھا کہ بہت سے مسلمانوں نے سمجھ لیا کہ ان کا فیصلہ بنو قریظہ کے بارے میں قتل ہوگا، کیا ہوگا؟ قتل ہوگا۔ چنانچہ یہ کہہ کر کے انہوں نے فیصلہ سنایا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرا فیصلہ ان کے بارے میں یہ ہے
کہ ان کے جتنے جنگجو اور تلوار اور ہتھیار اٹھانے والے ہیں سبوں کو قتل کر دیا جائے، ان کی عورتوں اور بچوں کو غلام بنا لیا جائے، اور ان کی جائیداد کو پر قبضہ کر کے مسلمانوں میں تقسیم کر دیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لقد حکمت فیہم الیوم بحکم اللہ الذی حکم بہ من فوق سبع سماوات۔ بعض روایات میں ہے کہ آپ نے فرمایا حکمت فیہم بحکم اللہ، حکمت فیہم بحکم الملک، تم نے ان کے بارے میں وہ فیصلہ کیا ہے جو فیصلہ اللہ نے ساتویں آسمان پر کیا تھا۔ اس لیے کہ ساتھیوں تعجب نہ ہو، ان کی غداری ایسی تھی کہ دنیا کے کسی قانون میں بھی یہ قافلے معافی نہیں، یہ ملک کے ساتھ خیانت کرنے والے تھے۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر راضی ہوتے تو اس رسول رحمت سے امید تھی کہ انہیں معاف کرتا اور ان کے ساتھ وہی معاملہ کرتا جو بنو قریظہ اور بنو نذیر کے ساتھ کیا، کہ شہر چھوڑ کر کے چلے جاؤ۔ لیکن ان کی شامت آئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر راضی نہیں ہوئے۔ کس کے فیصلے پر راضی ہوئے؟ حضرت سعد ابن معاذ کے۔ تو سعد ابن معاذ نے وہی فیصلہ کیا جو عقلاً ان کے بارے میں فیصلہ ہونا چاہیے، اور دنیا کا کوئی آدمی ایسے موقع پر ایسا فیصلہ کرتا ہے؟ آج بھی ملک کے ساتھ غداری کرنے والے کو کوئی حکومت بخشتی نہیں، جیل میں نہیں ڈالتی، قتل سلی پر لٹکاتی سیدھے آج ملک کے ساتھ۔ اور یہ غداری صرف ایک آدمی کے ساتھ نہیں تھی، ایک خاندان کے ساتھ نہیں تھی، پوری مسلم حکومت اور مسلمان قوم کے ساتھ یہ غداری تھی۔ لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے ان کے بارے میں جو فیصلہ کیا ہے یہ وہی فیصلہ ہے جس فیصلے پر اللہ تعالیٰ ساتویں آسمان سے راضی ہے۔ چنانچہ ان کے جتنے جنگجو تھے ان کے ہاتھ کو پیچھے کر کے باندھ دیا گیا، اور ایک حارث نامی شخص کی بیٹی کے گھر میں انہیں قید کر دیا گیا۔ عورتوں اور وہ بچے جو 15 سال کے نہیں ہوئے تھے، جن کے زیر ناف بال نہیں آئے تھے، یعنی بالغ نہیں ہوئے تھے، انہیں قیدی بنا لیا گیا، اور انہی کے علاقوں مدینہ کی گلیوں میں وہ خندق کھودی گئی، اور ایک ایک کر کے بلایا جاتا، ہر ایک کی گردن مار کر کے وہیں پر دفن کر دیا جاتا۔ جب حیی ابن اختب جو ان میں کا نہیں تھا لیکن ان کو برباد کرنے والا تھا، وہ آیا، اس کی بدبختی دیکھیے، شرارت دیکھیے، وہ ایک قیمتی جوڑا پہنے ہوئے تھا، وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ میری گردن ماری جائے گی، لیکن اس نے یہ گوارا نہیں کیا کہ یہ قیمتی جبہ کسی مسلمان کے کام آئے، لہذا اس نے اس جبے کو اپنے ہاتھ سے فاڑ دی دیا، چاک کیا چاروں طرف سے، اور جب اسے قتل کے لیے پیش کیا گیا تو کہا کہ اے قوم کے لوگوں، جو اللہ تعالی کے ساتھ غداری کرتا ہے اس کا نتیجہ یہی ہوتا ہے، تمہارے اوپر جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ذلت مسلط کی گئی ہے، قتل تمہاری قسمت میں لکھا جا چکا ہے، یہ یہی ہو رہا، اس لیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب کر کے کہتا ہے کہ آپ کی دشمنی پر مجھے کبھی افسوس نہیں ہوا ہے، نعوذ باللہ۔ چنانچہ اس کی بھی گردن مار دی گئی اور ہم دفن کر دیا گیا، عورتوں اور بچوں کو الا ایک، تین یا کچھ لوگ نام آتا ہے، کئی ایک لوگوں کا نام آتا ہے، تین کا تو صحیح روایات میں ہے کہ ان لوگوں نے اسلام قبول کیا، اللہ کے رسول نے انہیں معاف کر دی۔ اور یہی نہیں، کچھ لوگ ابھی اسلام قبول نہیں کیے تھے، بعد مسلمان آئے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے اس کی جان بخش دیجیے، اس لیے انہوں نے میرے اوپر بڑا احسان کیا ہے، آپ نے کہا جاؤ تمہارے لیے اس کو ہم بخش دیتے۔ یہی میں کہہ رہا ہوں ساتھیوں، اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو درمیان میں رکھا ہوتا ان لوگوں نے، تو بڑی امید تھی آپ کے رحمت سے، آپ کے کرم سے انہیں بخش دیے ہوتے۔ چنانچہ اس طریقے سے 400 آدمیوں کا خاتمہ ہو گیا، اور ان کے بیوی عورتوں اور بچوں کو کچھ کو نجد کے علاقے میں، کچھ کو شام کے علاقے میں بھیج کر کے انہیں بیچ ڈالا گیا، اور ان کے پیسے سے ہتھیار خریدے گئے۔ ساتھیوں مسلمانوں کو اس پر خوشی ہوئی،
اور اطمینان کا سانس لیا، لیکن تھوڑی ہی دیر میں پورے مدینے میں یہ خوشی غم کے اندر بدل گئی۔ جیسا کہ کوئی اردو شاعر کہتا ہے کہ خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں، خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں، جہاں بجتی ہے شہنائی وہیں ماتم بھی ہوتے ہیں۔ ہوا کیا، اس سے فارغ ہوئے تھے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جیسا کہ بیان کرتی ہیں، حضرت سعد ابن معاذ کا زخم ایسا لگتا ہے بالکل درست ہو گیا تھا، لیکن اچانک ایک دن شام کو لیٹے ہیں اپنے کمرے میں خیمے کے اندر، کہ بغل میں جو ان کی تیمار دار کرنے والی عورتوں اور لوگوں کا خیمہ تھا، ادھر خون بہ کر کے آ رہا ہے، پیپ بہ کر کے آ رہا ہے۔ کیا ہوا، وہ زخم پھٹ پڑا اور خون بہنا شروع ہو گیا، اور یہی زخم کا پھٹ پڑنا سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا ان کی وفات ہو۔ ساتھیو، ان کی وفات پر حضرت عائشہ رضی اللہ کا فرمان ہے، صحیح سنن مسند احمد کے اندر ہے، کہ حضرت عمر جیسا سخت دل آدمی بھی رو پڑا۔ وہ بیان کرتی ہیں کہ میں، عمر، ابو بکر و عمر دونوں رو رہے تھے، اور میں اپنے کمرے میں بیٹھ کر کے دونوں کی آواز میں فرق کر رہی تھی کہ کس کے رونے کی آواز۔ تو کسی عورت نے پوچھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روئے نہیں؟ کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، گویا کہ حضرت ابو بکر آواز سے رو رہے تھے نا۔ کہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روتے بہت کم تھے، آپ کو جب بڑا غم ہوتا، بڑا افسوس ہوتا، تو آپ اپنی داڑھی کے اوپر اپنے ہاتھ پھیرا کرتے تھے، افسوس کرتے ہوئے اپنی داڑھی پر اپنے ہاتھ پھیرا کرتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے تجہید اور تکفین کا فیصلہ کیا، اور ان کی ماں کو جب روتے ہوئے دیکھا ہے تو آپ نے کہا کہ تم رو یا نہ رو، بلکہ کہا کہ یہ سب سے زیادہ حقدار ہے جس کے اوپر رویا جائے۔ یہ سعادت تو یہ ہیں کہ ان کے روح کے استقبال میں ان کی وفات پر عرش عظیم بھی جھوم گیا ہے۔ ساتھیوں، صرف 37 سال ان کی عمر تھی، بس کتنا، 37 سال۔ یہ مقام دیکھیے کہ عرش عظیم بھی، جنت کی حوریں بھی خوشیاں منانے لگی ہیں کہ میرے پاس کون آ رہا ہے، سعد ابن معاذ کی روح آ رہی ہے۔ اور وہ بڑے لمبے اور بڑے بھاری بدن کے تھے، جب اٹھایا گیا ہے ان کی لاش کو جب لے کے جایا گیا، تو بعض منافقوں نے کہا کہ دیکھنے میں کتنا موٹا تگڑا ہے، لیکن کتنا ہلکا اس کا بدن ہے۔ آپ نے فرمایا، تمہیں کیا معلوم، ان کے جنازے کو کندھا دینے کے لیے آسمان کے فرشتوں نے اللہ سے درخواست کی، انہیں اجازت دی جائے، اس لیے اللہ کے فرشتے انہیں کندھا دے رہے تھے، اس لیے ان کا جنازہ بڑا ہلکا معلوم ہو رہا تھا۔ یہ تھے ساتھیو سعد ابن معاذ، جن کا تذکرہ اور تفصیل میں صرف اس مختصر سے درس میں نہیں کر سکتا۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے درس سے فارغ ہوئے تو آپ نے کہا، اللہ، ان کے دفن سے فارغ ہوئے، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ صحابہ نے کہا، آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ کہا کہ قبر نے ان کو اتنے زور سے دبوچا ہے کہ ان کی ایک طرف کی ہڈیاں دوسری طرف چلی گئی۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ مٹی بھی، قبر کی زمین بھی، ان سے محبت کے طور پر، جس طریقے سے کوئی بیٹا اپنی ماں سے سالہا سال دور رہنے کے بعد اپنی ماں سے ملتا ہے، تو ماں اس کو زور سے، حالانکہ بیٹا تکلیف ہی محسوس کرتا ہے، تو یہی وجہ تھی کہ قبر نے انہیں اتنے زور سے دبوچا تھا۔ تو عرض کرنے کا مقصد کہ ایک طرف مسلمان اس طرف خوشی منا رہے تھے، اور دوسری طرف سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غم بھی مدینہ منورہ پر چھایا ہوا تھا، کہتے ابو بکر و عمر جیسے لوگ بھی رونا شروع کر دیے تھے۔ ساتھیو، غزوہ احزاب کو ابھارنے والے جو لوگ آگے آگے تھے، پیش پیش تھے، ان کے بارے میں آپ لوگ سنتے آئے کہ یہودی تھے۔ ان کا ایک بڑا سردار حیی ابن اختب، کیا ہے وہ؟
انہی کے ساتھ بنو قریظہ کے ساتھ قتل ہو گیا. لیکن ایک اور بھی چند اور بھی شیطان تھے. کچھ تو جا کر کے خیبر میں پناہ لیے جن سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نپٹا ہے, لیکن سال بھر کے بعد, سال بھر کے بعد. البتہ ایک شیطان ابو رافع سلام ابن ابی الحقیق, یہ شخص خیبر میں نہیں تھا. خیبر سے پہلے اس کا الگ قلعہ تھا, حجاز کی طرف اس کا الگ قلعہ تھا جس میں وہ رہا کرتا تھا. یہ ان بدبختوں میں تھا جو بنو غطفان میں گھوم گھوم کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف لوگوں کو ابھار کر کے لے آیا تھا. بلکہ بعض روایات میں آتا ہے کہ بنو غطفان کے بہت سے لوگوں کو مال سے خریدا تھا, اس نے مال دیا تھا کہ آؤ بڑھو چلو, ان کا خاتمہ کر دینا ہے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جب فتح عطا فرمائی تو یہ بھی بھاگ کر کے گیا اور اپنے قلعے کے اندر قلعہ بند ہو گیا. لیکن ایسا شخص, یہ ایسا شخص نہیں تھا کہ اسے چھوڑا جائے. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن عتیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, صحیح بخاری شریف میں اس کا قتل کا قصہ تفصیل سے مروی ہے, اس کے قتل کا قصہ, چند افراد کے ساتھ بھیجا کہ اسے قتل کر دو. پانچ یا چھ آدمیوں کو لے کر رہتے عبداللہ ابن عتیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جاتے ہیں, یہ جاتے ہیں اور اس کے قلعے کے پاس پہنچے تو شام ہو رہی تھی. اپنے ساتھیوں کو ایک جگہ ٹھہرا دیا کہ تم لوگ یہاں پر رکو, میں جاتا ہوں. قلعے کے قریب پہنچے, جانتے ہیں پچھلے زمانے میں ماضی قریب تک قلعہ شام کو اس کے دروازے بند ہو جایا کرتے تھے, شام کو اس کے دروازے بند ہو جایا کرتے تھے. یہ بالکل ماضی قریب تک, ابھی سو ڈیڑھ سو سال پہلے تک جن شہروں کے کنارے شہر پناہ رہا کرتی تھی وہ دروازے بند ہو جایا کرتے تھے. تو جس قلعے میں تھا, جب مغرب کا وقت ہوا تو اللہ کے جب مدد آتی ہے تو ان میں سے کسی کا گدھا غائب ہو گیا, یعنی اسے اندازہ رہا کہ وہ باہر رہ گیا, اسے میں لے کر کے نہیں آیا. وہ آیا ڈھونڈنے کے لیے, اتنی دیر میں اندھیرا ہونے لگا, وہ گدھا لے کر کے آ رہا تھا. عبداللہ ابن عتیق اس چکر میں تھے کس طریقے سے اندر داخل ہو جائیں. وہ دیکھا گدھا لے کر کے آ رہا تو چھپ کر کے بیٹھ گئے اور اپنے چہرے پر کپڑا ڈالا اور اس طریقے سے بیٹھے جو ہے جیسے کوئی قضاء حاجت کے لیے بیٹھتا. تو وہ آدمی جو قلعے کی قریب بردار تھا, قلعہ بند کرتا تھا, اس نے کہا کہ کون ہے بھائی داخل ہونا چاہتا؟ اے اللہ کے بندے, تم داخل ہونا چاہتے ہو کہ نہیں, ورنہ میں دروازہ بند کروں. تو عبداللہ ابن عتیق نے اس موقع کو غنیمت سمجھا اور جلدی سے جا کر کے اندر داخل ہو کر کے ایک گدھے کے استبل میں جا کر کے چھپ گئے اور دیکھتے رہے کہ یہ دروازہ بند کر کے چابیاں کہاں رکھتا ہے, چابیاں کہاں رکھتا ہے. اس کو دیکھ لیا, جب اندھیرا ہوا اور وہ چلا گیا تو آیا, چابی لی اور قلعے کا دروازہ تالا کھول دیا, دروازہ نہیں کھولا, تالا کھول دیا تاکہ ہمیں بھاگنے میں آسانی ہو. اس کے بعد انتظار کرتے رہے, جیسا کہ بخاری شریف میں روایت ہے کہ ابو سلام ابو رافع سلام ابن ابی الحقیق اپنے ساتھیوں کے ساتھ دیر تک رات میں گفتگو کرتا رہتا, دیر تک انتظار کرتے رہے اور جب دیکھا کہ اب لوگ اس کے پاس سے چلے گئے ہیں, تو جیسے وہ چھت پر رہا کرتا تھا اور دروازے پر دروازے تھے, کیا کام کیا کہ اب دروازے میں انہوں نے داخل ہونا, چابی تو پہلے ہی قبضہ کر لیا تھا, دروازے میں داخل ہونا شروع کیا. ایک دروازہ کھولتے داخل ہوتے اور اندر سے بند کر دیتے, دوسرے میں داخل ہوتے اندر سے بند کر دیتے. یہ سوچ کر کے کہ اگر میرے بارے میں معلوم ہو بھی گیا تو میں اپنے مرنے سے پہلے اس کا معاملہ تمام کر دوں گا. چنانچہ آہستہ آہستہ اس کے کمرے پہنچے, دیکھتے ہیں بالکل اندھیرا ہے, اپنے بچوں کے ساتھ لیٹا ہوا, بالکل اندھیرا, پتہ نہیں چل رہا ہے کہاں پر ہے وہ. تو آواز لگاتے, ابو رافع, وہ کہتا کون ہو تم؟ یہ کہنا تھا کہ اس کے اوپر کود پڑ کر کودے حملہ کیا, لیکن ضرب اتنا کاری نہیں تھا کہ وہ قتل ہو جائے. اس نے چیخ ماری, یہ جلدی سے کمرے سے باہر آئے اور پھر آواز بدل کر کے کہتے ہیں کیا ہوا, کیا ہوا, کون ہے, کون ہے؟ کہا کہ برا ہو تمہارا, دیکھے نہیں کہ کسی نے ہمارے اوپر حملہ کر دیا.
کہا کہ میں پھر دیکھا کون ہے، دوبارہ اس کے اوپر حملہ کیا زور کا، اسے قتل تو کیا لیکن اس کی پوری روح نہیں نکلی تھی، لہذا اپنی تلوار سے اس کے سیرے پر بیٹھ کر کے اسے قتل کر دیا۔ کہا کہ تھوڑی دیر کے لیے تو قلعے میں شور ہوا لیکن اس کی جیسے آواز بند ہوئی تو سارے لوگوں کی آواز ہے، اس لیے کہ لوگ سو رہے تھے اچانک۔ کہا کہ اب میں جلدی جلدی اترنا شروع کیا، اس کے بچے رونا شروع، کہا کہ اس کی بیوی بھی رونے لگی کہ تم کون ہو اور چیخنے لگی، میں اس کو سوچا کہ اسے بھی قتل کر دوں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جب بھیجا تھا تو کہا تھا کسی عورت اور کسی بچے کو نہ قتل کرنا۔ ساتھیو یہ دیکھیے اسلامی تعلیم کیا کہا تھا، حالانکہ اس عورت کے رونے سے خطرہ تھا لیکن اس کے باوجود بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کا پاس لحاظ اتنا تھا کہ اس عورت کو قتل نہیں کیا۔ کہا میں سوچا کہ اسے بھی قتل کر دوں، لیکن یاد آیا کہ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا ہے کہ کسی عورت اور بچے کو قتل نہ کرنا، اس لیے کہ مجرم وہ ہے دوسرے مجرم نہیں ہے۔ چنانچہ اسے قتل کر کے نیچے آ رہے تھے، کہا کہ طبقات ابن سعد میں ہے کہ ان کو دکھائی کم دیتا تھا، لیکن صحیح بخاری میں اس کا ذکر نہیں ہے، تو کہا اتر رہا تھا اچانک تو میں سمجھا کہ آخری سیڑھی ہے اور وہاں گڑھا تھا، نتیجہ یہ ہے کہ میں گرا اور میری ٹانگ یہاں سے اکھڑ گئی، بلکہ بعض روایت میری پنڈلی ٹوٹ گئی ہے۔ کہا اب کیا کروں، جلدی جلدی سے اس کو ہم نے اپنی چادر نکالی اور اس کو زور سے باندھ کر کے ایک پیر پر کودتے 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 پھر بھی باہر نہیں گیا، میں قلعے کے دروازے کے پاس کھڑا رہا کہ معلوم ہو جائے کہ یہ بدبخت مرا کہ نہیں مرا، ابھی بھی زندہ ہے۔ تو کہا جب مرغ نے آواز لگائی صبح ہوئی تو قلعے سے آواز ہوتی ہے کہ حجاز کے سردار، حجاز کے تاجر ابو رافع کے قتل کی خبر دی جا رہی ہے۔ کہا کہ اس پر مجھے بڑی خوشی ہوئی اور میں آہستہ آہستہ، بلکہ بسا اوقات مجھے گھسٹ کر کے چلنا پڑتا تھا، اپنے ساتھیوں کے پاس آیا اور کہا کہ مجھے لے کر کے بھاگو یہاں سے، اللہ کا دشمن قتل ہو گیا ہے۔ تو کہا ہم لوگ وہاں سے چلے، دن میں چھپے رہتے تھے اور رات میں ہم چلتے تھے، دن میں کہیں چھپ جاتے تھے اور رات میں چلتے تھے، یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہم جب پہنچے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بڑھ کر کے میرا استقبال کیا ہمارا، اور میرے پیر پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لاؤ مجھے اپنی پنڈلی لاؤ، تو اپنا دستے مبارک پھیرا ہے اور دم کیا ہے، تو اسی وقت میرا پیر بالکل درست ہو گیا، آج تک اس پیر میں مجھے کبھی تکلیف نہیں ہوئی۔ اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے دشمن سے دوسرا دشمن تھا اس سے بھی فراغت حاصل کر لی۔ ساتھیو یہ جیسا کہ ہم نے کہا سن 5 ہجری کے آخر ذوالقعدہ ذوالحجہ کا واقعہ ہے، اور صلح حدیبیہ 6 ہجری ذوالقعدہ کے اندر یہ پیش آیا ہے، جو بڑا تاریخ کا بڑا حادثہ ہے۔ اس درمیان بھی مسلمانوں کو بہت سی مہم کا سامنا کرنا پڑا، لیکن کوئی زیادہ اہم مہم نہیں، بلکہ آپ تعجب کریں گے ایک سال کے اندر اندر مؤرخین نے 17 مہموں کا ذکر کیا ہے، یعنی ایک سال کے اندر گویا کہ مسلمان کسی بھی مہینے بیٹھتے نہیں تھے کہ انہیں جہاد کے لیے لڑائی کے لیے دشمن سے نکلنا نہ پڑتا۔ میں ان میں سے 3 کا ذکر مختصراً کرتا ہوں ساتھی، ورنہ ہیں بہت سے لیکن 3 کا ذکر جو قابل ذکر ہیں۔ محرم 6 ہجری میں یہ واقعہ ہے ذوالقعدہ اور ذوالحجہ کا۔ محرم 6 ہجری میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ قرطہ ساتھیو آج اگر آپ مدینہ منورہ سے قصیم کی طرف نکلیں تو 150-200 کلومیٹر طے کرنے کے بعد دائیں عرب کا جو حصہ ہے وہ قرطہ کہلاتا ہے۔ آپ سے معلوم ہوا کہ بنو سلیم وہاں پر جمع ہو کر کے مسلمانوں کے خلاف فوجی تیاری کر رہے ہیں اور حملہ کرنا چاہتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک صحابی محمد ابن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو 30 سوار دے کر کے بھیجا اور کہا جاؤ اچانک ان کے اوپر حملہ کر کے تیتر بیتر کر دو۔ چنانچہ وہ لوگ رات میں دن میں چل چھپتے رہے، رات میں چلتے رہے، چلتے چلتے اچانک جا کر کے ان کے جو کنواں تھا، جو چشمہ تھا، اس پر حملہ کیا، کچھ لوگوں کو بھگایا، بھاگ کھڑے ہوئے،
کچھ جانور ملے اور لے کر کے واپس آ رہے تھے. راستے میں اس سریا کی اہمیت کیوں ہے؟ اس لیے ہے کہ راستے میں یمامہ جہاں آج الخرج اور ریاض واقع ہے یہاں کا ایک سردار ثمامہ ابن اوثال جو بعد مسلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ عمرہ کرنے جا رہے تھے. بعض روایات سے پتہ چلتا ہے کہ عمرے کے ساتھ ساتھ ان کا مقصد یہ بھی تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیں. تو مسلمانوں نے انہیں اکیلے پایا, انہیں کا گرفتار کر لیا. گرفتار کر کے آئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کے ایک کھمبے میں انہیں باندھ دیا. مسجد کے ایک کھمبے میں, حالانکہ کافر تھے, ایک کھمبے میں انہیں باندھ دیا. صبح کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں یا اسامہ کیا حال ہے تمہارا, یا ثمامہ, یا ثمامہ کیا حال ہے تمہارا؟ انہوں نے کہا کہ خیر, یعنی مجھے آپ سے خیر کی امید ہے. ان تقتل تقتل زاد من وان تنعم تنعم على شاکر وان تريد المال تعطى. اگر آپ مجھے قتل کرتے ہیں تو آپ یہ نہ بھولیے میرے قتل کا بدلہ لینے والے لوگ موجود ہیں. ان تقتل تقتل زاد من, اگر آپ مجھے قتل کرتے ہیں تو میرے قتل کا بدلہ لینے والے لوگ میرے پیچھے ہیں, اور اگر آپ ہمارے اوپر احسان کرنا چاہتے ہیں تو ایسے شخص کے اوپر احسان کریں گے جو اس احسان کی قدر کرنے والا ہے. وَإِن تُنْعِمْ تُنْعِمْ عَلَى شَاكِرٍ, اگر آپ انعام کرتے ہیں احسان کرتے ہیں تو ایسے شخص کے اوپر احسان کریں گے جو اس کی قدر کرنے والا ہے, اور اگر آپ مال چاہتے ہیں تو مال آپ کو دیا جائے گا, مال ملے گا آپ کو. کتنا مال چاہتے ہیں آپ؟ کچھ نہیں بولے اور چلے گئے. دوسرے دن پھر آپ نے پوچھا کہ اے ثمامہ کیا حال ہے؟ کہا کہ وہی جو ہم نے کل کہا تھا. قوم کے سردار تھے, معمولی آدمی نہیں تھے, قوم کے سردار تھے. کہا جو آپ نے ہم نے کل کہا تھا. اگر آج یہ نہیں کہا کہ اگر آپ قتل کرتے ہیں تو بدلہ لینے والے, کیوں؟ اس لیے کہ اگر آپ کو قتل کرنا ہو تو پہلے ہی قتل کر دیتے, پہلے ہی دے. کہا کہ اگر آپ میرے اوپر احسان کرنا چاہتے ہیں تو آپ ایسے شخص پر احسان کریں گے جو اس کی قدر کرنے والا ہے, اور اگر آپ مال چاہتے ہیں تو آپ کو مال دیا جائے گا. آپ خاموش رہے اور کچھ نہیں بولے. تیسرے دن پھر آپ نے آ کر کے ہی سوال کیا, انہوں نے پھر یہی جواب دیا. آپ نے کہا کہ ثمامہ کو آزاد کر دو. کیا فرمایا آپ نے؟ ثمامہ کو آزاد کر دو. چنانچہ مسلمانوں نے ثمامہ کے ہاتھ اور پیر سے رسی اور بیڑیاں, وہ وہاں سے اٹھے, سیدھے گئے ایک باغچے کے اندر نہایا, اور نہا کر کے آتے ہیں اور کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ, اور کہتے ہیں کہ اے محمد, اللہم صلی اللہ, آج سے پہلے دنیا میں آپ سے برا چہرہ کسی کا چہرہ میرے نزدیک نہیں تھا, لیکن آج آپ کے چہرے سے محبوب چہرہ کوئی دوسرا میرے نزدیک نہیں ہے. آج سے پہلے آپ کے شہر سے برا شہر کوئی میرے نزدیک نہیں تھا, اور آج آپ کے شہر سے پسندیدہ شہر میرے نزدیک کوئی اور نہیں ہے. آج سے پہلے آپ کے دین سے برا کوئی دین میرے نزدیک نہیں تھا, اور آج آپ کے دین سے بہتر کوئی دین میرے پاس نہیں ہے. یہ بتائیے کہ میں عمرہ کرنے جا رہا تھا, آپ کے فوجیوں نے مجھے گرفتار کر لیا, میرے بارے میں کیا حکم ہے؟ آپ نے کہا جاؤ, بشارت دی انہیں کہ خوشخبری ہو, جاؤ عمرہ کر کے آؤ. چنانچہ گئے عمرہ کرنے کے لیے, اور جب مکہ کے قریب پہنچے تو تلبیہ پڑھنا شروع کیا, لیکن وہ تلبیہ جو کافروں کی طرح نہیں تھا. تلبیہ کافر بھی یہی تلبیہ پڑھتے تھے, لیکن اس میں کچھ چیزوں کو ملا دیتے تھے. وہ پڑھتے تھے لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, یہاں رک جایا کرتے تھے. اے اللہ ہم حاضر ہیں, بار بار حاضر ہیں, تیرے
با تیری پکار کا، تیرے نبی کی پکار کا جواب دینے کے لیے حاضر ہیں، تیری عبادت کے لیے ہم قائم ہیں. لا شریک لک لبیک، تیرا کوئی شریک نہیں ہے، ہم اس پر بھی قائم ہیں. لیکن یہاں رک جایا کرتے تھے، کہتے تھے الا شریکا ہوا لک تملکہ وما ملک، ہاں البتہ ایک شریک ہے جو تیرا ہی دیا ہوا ہے، تیرے ہی دینے سے ہم کو دیتا ہے، تو نے ہی اسے اختیار دیا ہے کہ ہماری مدد کرتا ہے. جیسے آج ہمارے ہاں کہتے ہیں نا، بھائی ہم بزرگوں کو اس لیے پکارتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اختیار دیا ہے کہ ہماری مدد کر سکے. لیکن وہ کہتے تھے کہ وہ شریک جو تیرا ہے تو اس کا بھی مالک ہے، اور اس کے پاس جو کچھ ہے اس کا بھی تو مالک ہے. لیکن سمامہ نے اب یہ تلبیہ پڑھنا چھوڑ دیا، یہ تلبیہ. تو کافروں نے کہا کہ ارے یہ کیا کیا تم نے، ایسا لگتا ہے تم مسلمان ہو گئے. کہا کہ ہاں میں مسلمان ہو گیا ہوں اور ہم نے کلمہ پڑھ لیا ہے. تو بلکہ بعض لوگوں نے انہیں عمرہ کرنے سے روکا، بعض روایات میں ہے کہ انہیں پل پڑے مارنے کے لیے، لیکن جو ان میں سمجھدار لوگ تھے انہوں نے کہا کہ اللہ کے بندے یہ کیا کم کر رہے ہو، یہ کیا کر رہے ہو، گیہوں تمہیں کہاں سے ملتا ہے، یہ مما سے ملتا ہے، گلہ تمہارے پاس کہاں سے آتا ہے، یہ ماما سے آتا ہے، اگر اس کے، یہ ماما کا سردار ہے یہ، اگر اس کے ساتھ تم نے کچھ کیا تمہارے اوپر تمہارا کیا ہے، معاشی بائی کاٹ کر دیا جائے گا، تمہیں ایک دانا گیہوں کا نہیں آئے گا. اور سماما نے کہا بھی کہ میں جا رہا ہوں، لیکن آج کے بعد سے تمہارے پاس یماما کا ایک دانا گیہوں بھی نہیں تم تک پہنچے گا، الا یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دے دے. چنانچہ وہ گئے اور منع کر دیا، بالکل بائی کاٹ کرو، تجارتی بائی کاٹ، وہاں سے معاشی بائی کاٹ کرو. یہاں تک کہ مکہ کے لوگ پریشان ہو گئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم درخواست کی کہ رحم کی کہ اجازت دے دیے کہ ہمارے پاس گیہوں آئے. تو اس جنگ کے اندر جو محرم میں قرطہ کی طرف مسلمان لے کر اپنی فوج لے کر کے گئے تھے، وہاں پر حضرت سمامہ ابن اسال رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ پیش آیا. ان کا بھی قصہ بڑا لمبا ہے، یہ بھی مسلمہ کے خلاف لوگوں میں تھے. جب مسلمہ نبوت کا دعویٰ، یہ ماما کا تھا نا، جب دعویٰ کیا تو اس کے خلاف لوگوں میں تھے. اسی طرح اسی سال جمادی الاولی کے مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ قریش کا ایک قافلہ تجارت سے لدا ہوا ہے اور شام سے واپس آ رہا ہے، اور اس بار اس قافلے کی قیادت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد حضرت ابو العاص بن الربیع کر رہے ہیں. اور یہ قریش کی چال تھی کہ جب ان کا اپنا داماد رہے گا تو اسے چھیڑخانی نہیں کریں گے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زید ابن حارثہ کو 150 مسلمانوں کو یا 170 سواروں کو دے کے بھیجا کہ جا کے دیکھو اس قافلے کی نگرانی. یہ العیس کے مقام میں پہنچے تو دونوں کا، قافلے کا اور ان کا آپس میں ٹکراؤ ہوا. حضرت ابو العاص بن الربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب دیکھا کہ معاملہ گڑبڑ ہے تو وہاں سے سارا سامان چھوڑ کر کے مکہ جانے میں جیسے مدینہ بھاگ کر چلے آئے، اور آ کر کے اپنی بیوی زینب بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آ گئے اور کہا کہ مجھے پناہ دے دو، مجھے پناہ دے دو. حتی زینب نے انہیں پناہ دے دیا، پناہ دیا. اب تھوڑی ہی دیر میں مسلمان قافلے کا سارا مال لے کر کے، اور بہت سارا مال اس کے اوپر لدا ہوا تھا ساتھ، بہت سارا مال تھا، لے کر کے آ گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت زینب نے درخواست کی، ظاہر بات ہے شوہر تھے اگرچہ وہ کافر تھے اور یہ مسلمان ہو گئی تھی، ہے نا، لیکن تھے تو ان کے شوہر ہی. حضرت زینب نے درخواست کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہیں بھی چھوڑ دیجئے اور ان کا مال بھی واپس کر دیجئے. ساتھیوں بظاہر یہ ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے داماد کی وجہ سے کیا، نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمل بھی ہوتا تھا بڑی حکمت کے اوپر مبنی ہوا کرتا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گویا اپنا عمل نہیں تھا، کس کا تھا، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، بڑی حکمت کے اوپر مبنی ہوا کرتا تھا. چنانچہ حضرت ابو العاص ابن الربیع کو بھی آپ نے رہا کر دیا اور ان کے ساتھ جو مال تھا وہ بھی دے دیا. ابو العاص ابن الربیع رضی اللہ عنہ مال لے کر کے جاتے ہیں، اور جب
قریش کو ایک ایک کا جو جو مال تھا حساب کر کے دے دیا، تمہارا اتنا ہے نا، پورا ہو گیا، ہر ایک سے اقرار لے لیا. اس کے بعد قریش کے سامنے کھڑے ہو کر کہتے ہیں، اے قریش کے لوگو، مجھے مدینہ منورہ میں رکے رہنے سے صرف ایک چیز نے منع کیا ہے، بس وہ یہ کہ تم میرے اوپر الزام لگاؤ گے کہ تمہارا مال لے کر کے میں بھاگ کھڑا ہوا، اس لیے میں دوبارہ آیا ہوں، ہر ایک کا مال ہم نے پورا دے دیا ہے اور تم گواہ رہو کہ اب میں اسلام قبول کرتا ہوں. اسلام قبول کیا اور مدینہ منورہ آ گئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بیوی کو انہیں واپس دے دیا. اسی طریقے سے اس فترے کی، اسی سال کی ایک اور مہم ہے جو قابل ذکر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، کچھ ایسا کہ معلوم ہے قریش کے جو قافلے تھے آپ برابر ان کے اوپر نظر رکھتے تھے، تو معلوم یہ ہوا رجب کے اندر، رجب کے مہینے میں، یہ جمادی الاولی کا مہینہ تھا نا، پھر دو مہینے کے بعد معلوم ہوا کہ قریش کا قافلہ، گرمی کا موسم تھا، شام کی طرف جا رہا ہے، اور اس میں بھی بہت لوگ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کو 300 سوار دیے اور کہا جاؤ اس کے اوپر حملہ کرو. یہ لوگ ظاہر بات پہلے کی طرح چھپ کر کے جاتے، راتوں میں چلتے اور دن میں چھپ کر کے جاتے، یہاں تک کہ وقت لمبا ہو گیا. آپ نے جتنا وقت دیا تھا لمبا ہو گیا. وقت لمبا ہونے کا نتیجہ کیا نکلا کہ ان کے پاس کھانے پینے کی چیزیں کمی پڑ گئی. یہ وہاں پر پہنچے تو دشمن سے کوئی مقابلہ نہیں ہوا، قافلہ اپنا گزر چکا تھا. لیکن اب مسلمان وہاں پر ٹھہرے ہیں، بلکہ راوی کہتے ہیں کہ جب مارا مال ختم ہونے لگا، زادے راہ ختم ہونے لگا، تو حتے ابو عبیدہ نے ہم تمام کے پاس جو تھوڑے تھوڑے کھجور تھے اکٹھا کر لیا، اور ہم کو دن بھر میں ایک کھجور دیا کرتے تھے. اتنا ایک کھجور، کہا کہ اس کھجور کو ہم کیا کرتے تھے، ایک بار منہ میں لیا، چوسے، اسے نکال کر کے پھر رکھ لیا اور اس پر پانی پیتے تھے. اس پر پانی، اس لیے پانی پینے کے لیے کچھ کھائیے تو پانی پیا بھی جاتا ہے، روکھا پانی بھی نہیں پیا جاتا. کہا اس طریقے سے ہم کرتے رہے. کہا یہاں تک کہ وہ بھی معاملہ ختم ہو گیا. معاملہ یہاں تک آیا ساتھیوں کہ ہم ببول کے پتے اپنی لکڑیوں سے، اپنی چھڑیوں سے جھاڑتے اور ان پتوں کو چبایا کرتے تھے. یہاں تک کہ ہمارے جبڑے، جس طریقے سے جانور غیبت اتنے کڑے نہیں ہوتے ہیں، ہمارے جبڑے پھٹ گئے تھے. اسی لیے اس کا نام ہی سریت الخبت ہے. خبت کہتے ہیں لکڑی سے پتے، جانور کے لیے پتے جھاڑنا. یہاں تک معاملہ آیا کہ اب ہم، یعنی کتنے دن تک پتے کھائیں گے، کتنے دن تک کھاتے رہیں گے. یہاں تک کہ معاملہ بجڑا سخت ہو گیا. تو حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ ہمیں لے کر کے ٹھہرے ہوئے تھے، سمندر کے کنارے ہم پہنچتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ سمندر کے کنارے ایک بہت بڑی سی مچھلی، امبر جس کو کہا کرتے تھے، وہ مچھلی سمندر کے کنارے مٹی بنا کر کے پڑی ہوئی ہے اور مردہ. کہا ہم لوگ پتہ نہیں ایک مہینہ یا کتنا دنوں تک وہاں پر ٹھہرے رہے، اس کو کھاتے رہے، کتنی بڑی مچھلی تھی. اور کہا اس کی یہ جو ہڈی ہوا کرتی تھی، کھانے کے بعد ہم نے اسے کھڑا کیا ہے. کہتے ہیں یہاں تک کہ ہمارے پیٹوں کے جو یہاں شکن پڑ گئی تھی نا، اتنا ہم کھائے کہ وہ شکن دور ہو گئی تھی، اور ہمارے چہرے پر وہ چربی لگایا تھا، ہمارے چہرے پر تازگی آ گئی تھی اس کو کھا کھا کر کے. جی، اور کہا جب اس مچھلی کو ہم لوگوں نے جب ختم ہوئی، اور اس کی اس ہڈی ہوتی نا، ہڈی گلے سے لے کر کے، کہا اس کو کھڑی کیا ہے، اس ہڈی کو ہم لوگوں نے کھڑا کیا، اور جو سب سے اونچا گھوڑا تھا یا اونٹ تھا، اس کے اوپر سب سے لمبے آدمی کو بیٹھایا ہے، اس کے نیچے سے گزر گیا ہے لیکن اس کا سر نہیں ٹکرا. اتنی بڑی مچھلی تھی وہ، ذرا سوچیں. اور کہا اس کی آنکھ کا یہ جو دائرہ ہے، اس میں لوگ جا کر کے بیٹھ جایا کرتے تھے، اتنی بڑی مچھلی تھی. قصہ بڑا لمبا، یہ مختصر ہم نے بیان کیا. تو کہنے کا مطلب کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے اور اطمینان کے لیے، ان کے دل جوئی کے لیے، یہ گویا کہ ایک معجزہ کرامت ظاہر کی مسلمانوں کی، سمندر سے ان کے لیے مچھلی
تو کہنے کا مطلب ساتھیوں یہی پر سوچنا چاہیے، ظاہر بات وقت نہیں رہتا کہ میں آپ کے سامنے وہ فوائد ذکر ہوں، یہی پر سوچئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں جو نکلتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے، لیکن مدد کے لیے اپنے کو ثابت کرنا پڑتا ہے کہ ہم اس لائق ہیں۔ یہ نہیں کہ کھانا نہیں ہے تو چھوڑ کر کے بھاگ آئے، کھجور کم ہو گئی تو راستہ میدان چھوڑ دیا، نہیں، حتیٰ کہ پتے کھا کھا کے گزارا کیا ہے۔ ساتھیوں ساتھیوں سن لینا تو آسان ہے، یہاں تو ہم لوگ اللہ تعالیٰ کے لیے اپنی نیند کو نہیں قربان کر پاتے ہیں، فجر کی نماز کتنی لوگوں سے چھوڑتی، اللہ کے لیے ہم اپنی خواہش کو، داڑھی کو نہیں قربان کر پاتے ہیں تو اتنی بڑی چیز کو ہم قربان کر دیں؟ تو اللہ تعالیٰ کے راستہ، اللہ تعالیٰ کا دل قربانی چاہتا ہے، تو جو آدمی اللہ تعالیٰ کی قربانی دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی غیب سے مدد بھی کرتا ہے۔ کس طریقے سے اللہ نے مسلمانوں کی مدد کی، ذرا آپ سوچیں، مسلمان کہتے ہیں کہ ہمارے پیٹ کی شکل دور ہو، شکل جو تھی وہ بھی دور ہو گئی تھی، اتنا ہم نے کھایا اس کو، اور اس کی چربی اپنے جسم کے اوپر ملے، یہاں تک کہ میرے ہمارے چہروں پر تازگی آ گئی تھی، لیکن یہ آسانی کب آئی؟ آسانی ایسے آ گئی ہے، کھاتے پیتے، کتنی بڑی قربانی دی ہے، کتنا سوچنا پڑا ہوگا، کتنے رات بغیر بھوک، بغیر کھائے پیے، بھوکے تڑپتے ہوئے رات گزارنی پڑی ہوگی، اور بغیر سوئے نہیں ہوگے مسلمان۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی آسانی، اللہ تعالیٰ آسانی بھیجتا ہے، لیکن اس سے پہلے آزماتا ہے کہ کون اپنے عدم پختہ ہے۔ اسی طریقے سے ساتھیو آخری بات اس آج کے درس کی جو ہے وہ غزوہ بنو لحیان ہے، اسی سال کے آخر میں، جمادی الاولی یا اس کے قریب ہوا یہ کہ آپ لوگوں نے پچھلے درسوں میں سنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 صحابہ کرام کو بھیجا تھا جنہیں بنو لحیان کے لوگوں نے رجیع کے مقام پر قتل کر دیا تھا۔ ابھی تھوڑی دیر ان کا پہلے ذکر ہوا ہے، 10 آدمی تھے جس کی عاصم نے ثابت کر رہے تھے، اور 2 مسلمان گرفتار ہوئے تھے، حضرت خبیب اور زید ابن دثنا، جنہیں لے جا کر مکے میں بیچ دیا گیا تھا۔ چونکہ یہ لوگ مسلمانوں کے ساتھ خیانت کیے تھے، لیکن اس سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ مشغول تھے اور کافروں کا معاملہ تھا، آگے بڑھ نہیں سکتے تھے، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اوپر حملہ کرنے میں جلدی نہیں کی، لیکن 1 سال کے بعد جب دیکھا کہ قرآن کا کفار اور قریش کا عزم اب کیا ہے، کمزور پڑ گیا ہے، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں سبق دینے کے لیے آگے بڑھے، اور اچانک پہنچ کر کے وہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں پر وہ دفن تھے ان کے لیے دعائے مغفرت کی، اور بنو لحیان کے لوگوں کو بھگایا اور تتر بتر کر دیا، اور اپنی ایک فوج مسلمانوں کو دی جو وادی غران مکہ مکرمہ سے 87 کلومیٹر پہلے ہے، وہاں تک مسلمان پہنچے۔ ساتھیوں اس جنگ، اس غزوے کی اہمیت اس لیے ہے کہ جب قریش کے لوگوں نے سنا تو ان کے بہادر جیسے تھے خالد بن ولید رضی اللہ، ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے نا، ان کو جب معلوم ہوا تو ایک جماعت لے کر کے نکلے، اور مکہ سے 80 کلومیٹر کی دوری پر عصفان، آج بھی اسی نام سے ہے، مسلمان وہاں پر تھے، تو وہ آ کر کے اپنے گھڑ سواروں کو لے کر کے دور سے دیکھتے رہے۔ اسی وقت درمیان ظہر کا وقت آ گیا تو مسلمان ظہر کی نماز پڑھنے لگے، نماز سے جب فارغ ہوئے تھے خالد بن ولید نے کہا کہ بڑا دھوکہ ہو گیا، وہ کیا، یہ لوگ جب نماز پڑھ رہے تھے اگر اچانک ان کے اوپر ہم حملہ کر دیتے، اس لیے کہ نماز سے پیاری اور بہتر ان کے نزدیک کوئی چیز نہیں ہے، اگر حالت نماز میں ان کے اوپر ہم حملہ کر دیتے تو کتنا اچھا ہوتا۔ تو کہا کہ دیکھو دیکھو ابھی ایک دوسری نماز کا وقت آنے والا ہے، وہ نماز پڑھنا شروع کریں گے تو ہم ان کے اوپر حملہ کر دیں گے، ایک مسئلے کی بات ہے۔ اس لیے اس کا ذکر ہم نے خصوصی طور پر کیا، مسند احمد کی روایت ہے، خصوصی طور پر کیا ہے۔ کہا کہ اچھا، انتظار کرنے لگے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طرف وحی کی، جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ تھے تبھی نا، آپ کے اوپر وحی کی، اور نماز خوف کا حکم نازل فرمایا۔ کہا جاتا ابھی تک نماز خوف نہیں، نماز خوف کا حکم نازل فرمایا، وہ کیسے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو کافر لوگ تمہارے اوپر غافل پا کر کے حملہ کرنا چاہتے ہیں، لہذا ایسا کرو
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو کہا کہ اپنا ہتھیار اپنے ساتھ رکھو، نماز حالت نماز میں ہتھیار اپنے ساتھ رکھو، اور دو جماعتوں میں آپ نے مسلمانوں کو بانٹ دیا، ایک صف آگے ہے اور ایک صف پیچھے ہے، اور ظاہر بات دشمن قبلہ کی طرف تھے، دشمن قبلہ کی طرف تھے نا، اس لیے کہ آپ مدینہ منورہ سے جا رہے تو دشمن مکے سے آ رہے تھے، تو دشمن قبلہ کی طرف تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرات کی، تمام لوگ آپ کے ساتھ شریک رہے، رکوع کیا اور تمام لوگ آپ کے ساتھ شریک رہے. آپ نے جب سجدہ کیا تو آگے والی صف نے سجدہ کیا اور پیچھے والی صف کھڑے ہو کر دشمن کا مشاہدہ کرتی رہی، کہیں حملہ تو نہ کر دے گا. جب وہ لوگ سجدہ کر چکے اگلے والی صف دونوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور اٹھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتظار کرتے رہے، پچھلی صف والوں نے بھی اب سجدہ کیا، اس لیے کہ ان کو دو سجدے باقی تھے نا، روکو کیا تھا نا، پچھلی صف نے سجدہ کیا. اب سجدہ کرنے کے بعد اب پچھلی صف آگے آ گئی اور آگے والی صف پیچھے آ گئی، اب آپ نے دوسری رکعت نماز پڑھائی، دوسری رکعت نماز پڑھائی، قرات میں سارے شریک ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دوسری رکعت پڑھائی تو وہ لوگ رکوع میں بھی آپ کے ساتھ سارے کے سارے شریک رہے، سارے کے سارے لوگ شریک رہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سجدہ کیا تو اس بار آپ کے سامنے، اس کو بھی حصہ ملنا چاہیے دوسری جماعت کو نا، جو پچھلے والی سب تھی اب آگے ہو گئی تھی، اس نے آپ کے ساتھ سجدہ کیا، اور جب آپ سجدے سے اٹھے اور وہ لوگ بھی اٹھے تو پیچھے جماعت جو پہلے آگے صف تھی اب پیچھے صف ہو گئی تھی، اس نے سجدہ کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے، دشمن طرف دیکھ رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو سلام ایک ساتھ سب کو لے کر کے ساتھ. اس وقت صلاۃ خوف کا حکم نازل ہوا تو کافر جس چال میں تھے اس چال میں کامیاب نہیں ہوئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے واپس آ گئے، اور واپس آنے کے بعد جمادی الاولی، جمادی الاخرہ، رجب، شعبان، آپ ادھر ادھر مہم بھیجتے لیکن آپ کہیں تشریف نہیں لے گئے. اسی سال ذوالقعدہ کے مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے خواب دکھایا. وہ خواب کیا تھا؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ مکہ مکرمہ تشریف لے گئے ہیں اور بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں. یہ تقریباً ذوالقعدہ یا شوال کی بات ہے کہ آپ کو خواب میں دکھایا گیا. آپ نے صحابہ کرام سے اپنے اس خواب کا ذکر کیا، تو چونکہ نبیوں کا خواب سچا ہوتا ہے، آج 7 سال ہو گئے تھے صحابہ کرام کو خانہ کعبہ سے، آج ہم کو خانہ کعبہ سے محبت، ان کو محبت نہیں رہے ہوگی ساتھ جی، جبکہ ان کے وہاں گھر تھے، ہے کہ نہیں؟ آدمی کو اپنے گھر سے محبت ہو جائے کہ مکہ جیسا گھر کسی کو مل جائے، اس سے کتنی محبت رہی ہوگی. تو بڑے خوش ہوئے، جس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذوالقعدہ کے مہینے میں 7 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ ہم اب عمرے کے لیے نکل رہے ہیں، جس عمرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو روک دیا گیا، کافروں نے، قریش نے عمرہ نہیں کرنے دیا، اور وہیں پر صلح حدیبیہ کا معاملہ پیش آیا جس کا ذکر قرآن مجید میں سورہ فتح کے اندر ہے، جس وقت سورہ فتح نازل ہوئی تھی اس کا ذکر انشاءاللہ آپ کے سامنے اگلی مجلس میں ہوگا. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو زندگی بخشی، تو ہم انشاءاللہ اگلی مجلس میں آپ سے ملیں گے. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر عمل کرنے، اس سے محبت کرنے، اسے سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.